الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. معزز سامعین کرام، اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے قرآن کریم میں بے شمار فوائد اور برکات رکھے ہیں. سورہ زاریات، اس کی ابتدائی 6 آیات تین کجوروں پر پڑھ کر عورت کو حمل قرار پانے کے لیے کھلانا انتہائی مفید ہے. ہر ایک کجور پر 121 مرتبہ آیات پڑھ کر دم کیا جائے اور 7 روز تک برابری عمل کیا جائے. اسی طرح اگر مریض کے پاس سورہ زاریات پڑھی جائے تو وہ تندرست ہو جاتا ہے، اور اگر بچہ جننے کے وقت سورہ زاریات لکھ کر عورت کو پہنا دی جائے تو بچہ کی پیدائش آسانی سے ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعائے کہ ہمیں قرآن کریم سے فوائد اور حاصل کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں.